اذا مات الانسان انقطع عمله. آدمی دنیا سے چلا گیا، اعمال کا سلسلہ منقطع، جو دیا تھا دے چکا، جو کیا تھا کر چکا، بس جو دیا تھا دے چکا، جو کیا تھا کر چکا، اب اعمال نہیں ہے. البتہ الا من صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ ایک عمل ہے کہ کسی کو کھلایا کھایا بات مکمل، یہ بھی بڑی فضیلت والی معافی. ایک ہے ایسا صدقہ کیا کہ وہ صدقہ وقتی نہیں ہے وہ دائمی ہے، وہ صدقہ وقتی نہیں ہے وہ دائمی ہے. کوئی ایسا رفع عامہ کا کام کر دیا کہ جب تک مسلمانوں کو فائدہ ہوتا رہے گا اس کو ثواب ملتا ہے، جب تک لوگوں کو فائدہ ہوتا رہے گا اس کو ثواب ملتا ہے. جو لوگ، کتنے لوگ ایسے ہیں ہم نے ان کے چہرے بھی نہیں دیکھے جنہوں نے اس مسجد کی بنیاد رکھی. آج میرے عمل، میرے اس درس، آپ کے عمل، سجدے، اعتراف اور عبادات کا انہیں برابر کا ثواب ملتا ہے، اور ہمارے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہے. یہ ہے سب کا جائے، شاید ان کے تصور میں بھی نہ ہو، لیکن آج کتنا ذخیرہ ہے ان کے نام ہے اعمال، یہ سب کہہ جا رہا ہے. اور آخری بات، ہر آدمی کوشش کرے صدقے کی، اس کی ترتیب آسان. بڑوں کا ایک طریقہ تھا کہ اپنے مستقل آمدنی اور اتفاقیہ آمدنی، ان دونوں میں سے آدمی حصہ متعین کر لے. ایک آدمی کے وسائل کم ہیں، محدود ہیں، تھوڑے ہیں، وہ بڑی رقم صدقہ نہیں نکال سکتا. ہزاروں میں اس کی تنخواہ بہت زیادہ اخراجات ہیں، عیادار ہیں، وہ تھوڑی سی رقم نکالے، 100 روپیہ نکال لیں، 200 نکال لیں، لیکن اپنے مستقل آمدنی میں سے اللہ کے نام پر نکالے ضرور. یہ مستقل آمدنی. اور ایک ہے اتفاقیہ، کسی نے کوئی حدیہ دے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ، مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کے والد، انہوں نے، حضرت نے لکھا ہے کہ انہوں نے اپنا معمول بنایا، کہیں سے تحفہ، حدیہ، کوئی رقم آتی تو اس میں سے آدھا تیسرا حصہ وہ متعین. یہ اتفاقیہ اللہ نے دی. اور ایسے مال کے بارے میں انہی روایات میں ایک روایت ہے، جو بغیر تمع اور امید کے کوئی رقم آپ کے پاس کوئی ہدیہ آتا ہے، یہ اللہ کا بھیجا ہوا خام ہدیہ ہے، اللہ اس میں تمہارے لیے برکت ڈالے. تو یہ برکت والا مال، اس میں سے چونکہ امید نہیں تھی اللہ نے بھیج دیا، اب اس میں سے زیادہ حصہ نکالا، تہائی نکالنے کو، لیکن کچھ نہ کچھ ضرور نکالے. اس طرح آدمی اپنے عمل اور اپنی اچھی نیت کے ساتھ آناز کم تھے تھوڑا نکالا، 10 روپے نکالے، لیکن یا اللہ جب وہ سب دے دو تیری توفیق سے زیادہ خرچ کروں، اب حالات اتنے ہیں. لیکن ایسا نہ ہو کہ انسان اللہ کا دیا ہوا مال خوب کھائے لیکن اللہ کی رضا کے لیے ایک پائی بھی نہ نکالے. تو مستقل آمدنی میں سے آدمی اتنے اللہ والے، انہوں نے روزانہ کا معمول تھوڑا سا، روزانہ آدمی 10 روپے 20 روپے، اتنے آدمی نکال نہیں دیتا، اتنے نکالے، لیکن کوشش کرے زندگی کا کوئی دن، نہیں تو اپنے مہانہ مستقل آمدنی میں سے کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں ضرور نکالے.